أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. ایمان ہمارا کیسے صبح میں کچھ رہتا ہے شام میں کچھ رہتا ہے، جمعہ میں آتے ہیں تو کچھ ہوتا ہے، باہر نکل کر جاتے ہیں تو کچھ ہوتا ہے، فجر کی نماز میں حاضر ہوئے زبردست تلاوت ہو رہی تھی عجیب سا ایمان ہو جاتا ہے، بیان کبھی کسی جلسے میں اچھا ہو رہا تھا عجیب ایمان ہو جاتا ہے، گھر میں جائیں تو کچھ عجیب ایمان ہو جاتا ہے، گھر میں رہے تو کچھ اور، بازار میں کچھ اور، مسجد میں کچھ اور، محفل میں کچھ اور، جلسے میں کچھ اور، دوستوں کے ساتھ کچھ اور، ہر جگہ ایمان بدلتے رہتا ہے، گھٹتا بڑھتا، یہ اس کی جو ہے چال ہے. ہاں لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ بڑھتا رہے تو اللہ فرماتا ہے وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. قرآن کی تلاوت کرنے والے بڑھتے رہتا ہے. ربنا پردگار علیک توکلنا، ہم نے تجھ پر بھروسہ کر رکھا ہے، علیک توکلنا ہم نے بس تم پر بھروسہ کر رکھا ہے، وَإِلَيْكَ أَنَبْنَا اپنے سارے دکھڑے تجھ کو سناتے ہیں پروردگارا، کیا درد ہے دل میں بس تجھ کو سناتے ہیں، کیا مسئلہ ہے گھر کا تجھ کو سناتے ہیں، کس کا مسئلہ ہے، بیوی کا مسئلہ تجھ کو سناتے ہیں، جو ہے ماں کا مسئلہ تجھ کو سناتے ہیں، بیٹی کا مسئلہ تجھ کو سناتے ہیں، قرضے کا مسئلہ تجھ کو سناتے ہیں، پڑوسی کا مسئلہ تجھ کو سناتے ہیں، دکھ آنے والے سارے، درد آنے والے سارے رات تیرے سامنے ہم ذکر کرتے ہیں، وہ لے کا نہ بنا، ہم سب کو تجھ سے رجوع کرتے ہیں، تیرے پاس دکھڑا سناتے رہتے ہیں، وہی لیک المصیر، یہ سب کیوں پروردگارا تیرے پاس آنا ہے. ان اللہ یحب المتوکلین، اللہ ان لوگوں سے بہت محبت کرتا ہے جو اللہ پر بھروسہ کرنے والے ہوتے ہیں. اللہ کی محبت اگر مل جائے تو مانگو تو بھی ملتا، نہ مانگو تو بھی ملتا. وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، اللہ پر بھروسہ کرو، ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا، اما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا رواه الترمذي محترم بزرگو نوجوان دوستو مائے بہنوں اور میرے چھوٹے بھائیوں ہر قسم کی حمد و ثنا اسی اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جو بھروسے کے قابل ہے جس پر بھروسہ کیا جانا چاہیے اور جب اس پر کوئی بھروسہ کرتا ہے تو اس کے بھروسے کو پورا کرتا ہے جب کوئی اس پر بھروسہ کرتا ہے تو اس کو مایوس نہیں کرتا ہے لاکھوں درود و سلام ہو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ آپ کو ہادی بنا کر مبشر بنا کر ہم تمام کی طرف مبعوث فرمایا سامعین کرام آج ہم جس ٹاپک پر بات کرنے جا رہے ہیں ہمارا ٹاپک ہے انسانی زندگی پر توکل کے اثرات ہم نے اس عنوان کے انتخاب اس لیے کر رکھا ہے کہ ہم جن حالات سے گزر رہے ہیں جس دور سے گزر رہے ہیں اس میں عام طور پر مسلمان ایک قسم کی ناامیدی کا شکار نظر آ رہے ہیں وہ اپنے آپ کو اکا اور تنہا سمجھ رہے ہیں وہ لوگوں سے مایوس نظر آتے ہیں وہ بڑوں سے مایوس نظر آتے ہیں وہ حکمرانوں سے مایوس نظر آتے ہیں وہ لیڈروں سے مایوس نظر آتے ہیں وہ علماء سے مایوس نظر آتے ہیں وہ سوسائٹی کے ذمہ داروں سے مایوس نظر آتے ہیں وہ مدارس سے مایوس نظر آتے ہیں وہ اپنے طلباء سے مایوس نظر آتے ہیں وہ اپنے نوجوانوں سے مایوس نظر آتے ہیں ایک قسم کی عجیب طرح کی مایوسی چھاتی بھی نظر آ رہی ہے اسی پس منظر میں ہم نے اس عنوان کا انتخاب کر رکھا ہے کہ ہمیں بھروسہ ہونا ہے تو کس پر بھروسہ ہونا ہے اور اگر اللہ تبارک و تعالی پر ہم بھروسہ کرنے کا اعلان کرتے ہیں یا ہمارا بھروسہ اللہ تبارک و تعالی کے اوپر ہے تو ہماری زندگی پر اس کے کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں انہی باتوں کے پس منظر میں ہم نے اس عنوان کا انتخاب کر رکھا ہے سامعین کرام بھروسہ اس کو ہم اردو میں کہتے ہیں لیکن عربی زبان میں اس بھروسے کے لیے توکل کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے توکل کا بیسک معنی ڈکشنری کے تھرو اگر ہم اس کا معنی دیکھیں گے اس کا معنی ٹیک لگانے کے آتے ہیں آدمی کرسی پر بیٹھتا ہے تو پیچھے ٹیک لگاتا ہے تو گویا اس ٹیک پر اس کو اطمینان ہوتا ہے بھروسہ ہوتا ہے اور بے فکری سے وہ بیٹھ جاتا ہے آدمی کبھی دیوار کا سہارا لیتا ہے تو گویا وہ دیوار پر بھروسہ کرتا ہے کہ میرے ویٹ کو وہ سنبھالے گا اور مجھے آرام دے گا اور مجھے گرائے گا نہیں اور مجھے نقصان نہیں پہنچائے گا اسی وجہ سے وہ دیوار کا سہارا لیتا ہے اور دیوار پر بھروسہ کر لیتا ہے تو جس پر بھروسہ ہوتا ہے اسی پر ٹیک لگایا جاتا ہے اگر اس پر بھروسہ نہیں جیسے یہ سٹینڈ یہاں پر رکھا ہوا ہے کوئی آدمی اس کو ٹیک لا کر بیٹھ جائے گا تو اس کو اس بات کا خدشہ ہے کہ یہ سٹینڈ گر جائے گا تو اس پر ٹیک نہیں لگاتا ہے اس پر بھروسہ نہیں کرتا ہے اس پر توکل نہیں کرتا ہے تو جس پر آدمی کو یقین ہوتا ہے بھروسہ ہوتا ہے اس پر توکل کرتا ہے اسی کو عربی میں توکل کہا جاتا ہے یہ ڈکشنری کا معنی ہوا لنگوسٹک اس کے اندر معنی ہو گئے شریعت کے اندر اللہ تبارک و تعالی پر اس بات کا پورا بھروسہ رکھنا کہ وہ ہمیں فائدہ ہی فائدہ پہنچائے گا وہ ہمیں نقصان نہیں پہنچائے گا یہ مان کر چلنا اور اس پر اعتماد کرنا بھروسہ کرنا یہ توکل کے معنی آتے ہیں تو یہ شریعت کے اندر اس کے معنی بتایا جاتا ہے
تو ہم دیکھیں گے کہ بھئی توکل، توکل کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ پر بھروسہ کرنے کا نام ہے. کیا اللہ تبارک و تعالیٰ پر بھروسہ کرنا سنت کی طرح ہے، نفل کی طرح ہے، مستحب ہے، کیا ہے؟ نہیں دوست، اللہ تبارک و تعالیٰ پر بھروسہ کرنا فرض ہے. بھائی میں اللہ تعالیٰ پر چاہوں تو بھروسہ کروں، چاہوں تو نہ کروں، ایسا نہیں چلتا. اللہ تبارک و تعالیٰ پر بھروسہ کرنا فرض ہے، جیسے نماز فریضہ ہے، روزہ فریضہ ہے، حج فریضہ ہے، جیسے دوسرے فرائض ہوا کرتے نا، ویسے یہ توکل، یہ بھروسہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر کرنا فرض ہے. اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ نہیں مجھے اللہ پر بھروسہ نہیں، تو پھر اس کا ایمان خطرے میں آ جاتا ہے، اس کا ایمان خطرے میں آ جاتا ہے. تو گویا یہ اللہ پر بھروسہ کرنا، اللہ پر توکل کرنا فرائض میں شامل ہے. آپ مانے یا نہ مانے، اس طرح کی بات چلنے والی نہیں ہے. کیوں؟ اللہ فرماتا ہے وتوکل علی الحی الذی لا یموت، اس ذات پر بھروسہ کرو جو ہمیشہ ہمیشہ زندہ رہنے والی ہے. ہمیشہ ہمیشہ زندہ رہنے والی ذات پر تمہیں بھروسہ کرنا ہوگا. یہ آرڈر ہے، یہ حکم ہے، اس کی فرما برداری کرنا پڑے گا. جس ذات پر ہم بھروسہ کر رہے ہیں نا، وہ ہمیشہ زندہ تھی، زندہ ہے، زندہ رہے گی. اور وہ ذات ایسی ہے کہ کسی چیز پر زندہ نہیں ہے. ہم زندہ ہیں تو کھانے پر زندہ ہیں، ہم زندہ ہیں تو ہم پانی کے محتاج ہیں، سانس کے محتاج ہیں، کھانے کے محتاج ہیں، آرام کے محتاج ہیں. ہماری زندگی کسی نہ کسی چیز پر ڈیپینڈ ہوا کرتی ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی زندگی، اللہ کی کسی چیز پر ڈیپینڈ نہیں ہے. نہ وہ کھانے کا محتاج ہے، نہ پینے کا محتاج ہے، نہ ہوا کا محتاج ہے، نہ سانس کا محتاج ہے، کسی کا محتاج نہیں. اس ذات پر تم بھروسہ کرو، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا آرڈر ہے. اور پھر اللہ فرماتا ہے وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، سورہ ابراہیم آیت نمبر 11 میں اللہ فرما رہا ہے کہ مومنوں کو چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر بھروسہ کرے. تو گویا اللہ تبارک و تعالیٰ پر بھروسہ کرنا یہ فرض ہے، یہ آرڈر ہے. اچھا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ پر بھروسہ کرنا ہمارے ایمان کا حصہ ہے، پارٹ آف ایمان ہے. اللہ فرماتا ہے وعلی اللہ فتوکلوا، لوگو اللہ پر بھروسہ کرو، ان کنتم مؤمنین، اگر تم ایمان والے ہو. تو گویا اگر تم ایمان والے ہو تو اسی پر بھروسہ کرنا پڑے گا. اگر اس پر بھروسہ نہیں کرو گے تو پھر تم ایمان والے نہیں ہو سکتے ہو، ایمان کی نفی ہو جاتی ہے. کوئی یہ کہے کہ نہیں بھائی مجھے اللہ پر بھروسہ نہیں، اگر اس طرح کہتا ہے تو ایمان ختم ہو جاتا ہے، ایمان جو ہے ناقص ہو جاتا ہے، ایمان خطرے میں پڑ جاتا ہے. اور یہ توکل، یہ بھروسہ، یہ توحید کا حصہ ہے، توحید کا حصہ ہے. اللہ فرماتا ہے فاعبدہ، آپ کو اسی کی عبادت کرنا ہوگا. اچھا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کسی کی عبادت کی جا سکتی ہے؟ نہیں. جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے خالص جو ہے عبادت کی جاتی ہے، وتوکل علی، بھروسہ بھی مکمل اسی کی ذات پر رکھنا ہوگا. گویا عبادت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے توکل کے ساتھ جوڑ دیا، اور توکل کو عبادت کے ساتھ جوڑ دیا. عبادت ہونی چاہیے تو خالص اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہونا چاہیے، اور کامل بھروسہ ہونا ہے تو صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ ہے، یہ مان کر اپنے کو چلنا ہے. اور ہم آگے بڑھتے ہیں کہ بھئی یہ بھروسہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر ہمیں بھروسہ ہے، اسی کی ذات پر ہمیں توکل ہے، تو کیا ملنے والا ہے؟ اس سے ہماری زندگی میں کیا فرق پڑنے والا ہے؟ اگر میں اللہ کی ذات پر بھروسہ کروں تو میری زندگی میں کیا فرق پڑنے والا ہے؟ مجھے کیا ملنے والا ہے؟ میرا کیا فائدہ ہونے والا ہے میری زندگی کے اندر؟ چلو دوستو، آج انسان کی سب سے پہلی ضرورت کیا ہے؟ انسان کی سب سے پہلی ضرورت کیا ہے؟ آج ہم جس زندگی میں گزار رہے ہیں، جس سوسائٹی میں گزار رہے ہیں، جو ہمارے دن رات آگے بڑھتے جا رہے ہیں، ہم ہر بات میں اس بات کے محتاج ہیں تو کہ ہمیں ہر موڑ پر صحیح گائیڈنس ملے، یہ آج ہماری ضرورت ہے دوست.
یہ آج ہماری ضرورت ہے. میں دین پر عمل کرنا چاہتا ہوں تو مجھے صحیح گائیڈنس کی ضرورت ہے. میں کاروبار کرنا چاہتا ہوں, صحیح گائیڈنس کی ضرورت ہے. میں کچھ کام کرنا چاہتا ہوں, صحیح رہنمائی کی ضرورت ہے. میں تعلیم حاصل کرنا چاہتا ہوں, صحیح رہنمائی کی ضرورت ہے. علاج کرنا چاہتا ہوں, صحیح گائیڈنس کی ضرورت ہے. ہر معاملے میں صحیح گائیڈنس کی ضرورت ہے. ٹریٹمنٹ کرنا چاہتا ہوں, صحیح ڈاکٹر ملے تو مختصر سی مدت میں علاج ہو جاتا ہے. تعلیم حاصل کرنا چاہتا ہے, صحیح جو ہے اسکول ملے, صحیح ٹیچر ملے, صحیح مینجمنٹ ملے, جلدی تعلیم حاصل کر لیتا ہے. کاروبار کرنا چاہتا ہے, صحیح گائیڈنس ہو, صحیح رہنمائی ہو تو بہت جلد مالدار بن جاتا ہے. دین پر عمل کرنا چاہتا ہے, صحیح گائیڈنس ملے, رہنمائی ملے, صحیح عمل کر لیتا ہے. تو ہر معاملے میں گائیڈنس ایک انسان اس کا محتاج ہے. اگر ہم توکل کرتے ہیں تو کیا وعدہ دیا جا رہا ہے. وعن انس بن مالك رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا خرج احدکم جب تم میں کا کوئی آدمی اپنے گھر سے باہر نکلتا ہے تو یہ کہے بسم اللہ توکلت علی اللہ, اللہ کا نام لیتا ہوں اور اسی پر پورا بھروسہ کرتا ہوں. لا حول ولا قوة الا باللہ, اللہ کی ذات کے علاوہ کوئی مجھے اپنے گول سے, اپنے ہدف سے ہٹا نہیں سکتا ہے, شیطان میرا بگاڑ نہیں سکتا ہے. گھر سے نکلتے ہوئے انسان یہ وعدہ کرتا ہے, اللہ کا نام لے کر نکلتا ہوں اور اسی کی ذات پر بھروسہ کر کے باہر نکلتا ہوں. انسان صبح سویرے گھر سے باہر نکلتا ہے, جب بھی اپنے گھر سے باہر نکلتا ہے تو یہ عہد کر کے نکلتا ہے کہ میرا بھروسہ اسی کی ذات پر ہے, میرا کانفیڈنس اسی کی ذات پر ہے, میرا توکل اسی کی ذات پر ہے. اعلان کر کے بندہ باہر نکلتا ہے تو اس کی زندگی پر سب سے پہلا اثر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہودیتا, چاہو تمہیں ہر کام میں رہنمائی ملتی رہے گی. کتنا خوش نصیب ہے, ہر کام میں رہنمائی تمہیں ملتی رہے گی. کہاں جاتے ہو اپنے گھر سے نکل کر, کاروبار میں جانا چاہتے ہو, گائیڈنس پکی آپ کے حق میں. تجارت کرنے جانا چاہتے ہو, گائیڈنس پکی تمہارے حق میں. تعلیم حاصل کرنا جانا چاہتے ہو, علاج کرنے باہر جانا چاہتے ہو, کسی بھی کام میں باہر جانا چاہتے ہو, کسی کی تلاش میں باہر جانا, کس میں باہر نکلنا چاہتے ہو, ہودیتا ہر معاملے میں تمہاری رہنمائی کی جائے گی, گائیڈ کیا جائے گا, صحیح راستہ بتایا جائے گا. اچھا, ہودیتا رہنمائی ملے گی, وہ کفیتا, اور یاد رکھو تم جس کام میں نکلے ہو نا, جس کاز میں نکلے ہو نا, وہ کام تمہارے لیے کافی ہو جائے گا. کسی دوسرے کی تم محتاج نہیں بنو گے. جس کام میں تم نکل چکے ہو نا, وہ کام تمہارے لیے کافی ہو جائے گا. وہ تجارت تمہارے حق میں کافی ہو جائے گی, وہ ٹریٹمنٹ تمہارے حق میں کافی ہو جائے گا, وہ تعلیم تمہارے حق میں کافی ہو جائے گی, وہ مقصد تمہارے حق میں کافی ہو جائے گا. ہر چیز میں وہ تمہارے لیے کافی ہو جائے گا. مور اور ضرورت نہیں محسوس ہوگی. کتنا بڑا خوش نصیب آدمی ہے, گائیڈنس اس کو مل جا رہی ہے, جو حاصل کرنے جا رہا ہے وہ کافی اس کے لیے ہے. اور پھر وہ اوقیتا, تم دشمنوں سے بچائے جاؤ گے, تم دشمنوں سے محفوظ رکھے جاؤ گے. کون تمہارا دشمن ہے؟ انسان کی روپ میں تمہارا دشمن ہے محفوظ, شیطان کی روپ میں تمہارا دشمن ہے محفوظ, جن کے روپ میں تمہارا دشمن ہے محفوظ. کون دشمن تمہارا ہے, کون تمہیں نقصان پہنچانا چاہتا ہے؟ جو بھی تم کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے, جو بھی تم کو دھوکہ دینا چاہتا ہے, جو بھی تمہارے حق میں ہارمفل ہے, اس کو رک کیا جاتا ہے. توکل کا اثر زندگی پر, صبح سویرے گھر سے نکلتا ہے بندہ, توکل کر کے نکلتا ہے تو رہنمائی ملتی ہے, کافی ہو جاتا ہے اور دشمنوں سے محفوظ ہو جاتا ہے. وتنحى عنه الشیطان, اس دن شیطان اس کے قریب بھی پھٹک نہیں سکتا ہے, شیطان پھٹک نہیں سکتا ہے. کتنا بڑا اثر ہماری زندگی میں ہوتا ہے اللہ پر بھروسہ کرنے کا اور اللہ پر بھروسہ کرنے کے اعلان کرنے کا. اچھا, اور پھر اس کے بعد زندگی کا بڑا مسئلہ, آج دن رات ڈے نائٹ جس کی ہم فکر کرتے ہیں نا, کیا فکر کرتے ہیں دوست, کس کی فکر ہمیں ستاتے رہتی ہے؟ روزی روٹی کی فکر ہر ایک کو ستاتے رہتی ہے. تاجر ہے,
اس کو بھی روزی روٹی کی فکر ہے، آٹو والا ہے اس کو بھی روزی روٹی کی فکر ہے، کوئی کام پہ جانا ہے مزدور ہے اس کو روزی روٹی کی فکر ہے، گھر میں خواتین ہیں وہ بھی روزی روٹی کی فکر میں ہے، یہ اسکول کو جاتا ہے پڑھانے وہ بھی روزی روٹی کی فکر میں ہے، یہ بچہ پڑھنے جا رہا ہے وہ بھی روزی روٹی کی خاطر پڑھ رہا آج. کیا کوئی یہ کہہ سکتا کہ نہ میں اپنے بچے کو روزی روٹی خاطر نہیں پڑھا رہا ہوں؟ ایسے تو کوئی دعویٰ نہیں کرتا آج. بیٹا اچھا پڑھنا، اچھی جاب ملے گی تم کو، ہاں بیٹا اچھا ٹیوشن میں پڑھ کے آنا، ہاں اچھے تم کام، اچھے تم بڑے ڈاکٹر بن جاؤ گے، لائر بن جاؤ گے، انجینئر بن جاؤ گے، بڑے بنو گے. جس چون کے پاس اکنامک کا جو ہے سینس ہوتا ہے دوست، کمائی روزی روزی یہ فکر ہوتی ہے، اور یہ فکر سے اس کو بالا تر کیا جاتا ہے، اس فکر کو بے نیاز کیا جاتا ہے، جس کی تلاش میں آج بندہ سرگردان نظر آتا ہے. صبح سے لے کر شام تک، شام سے لے کر صبح تک جو انسان دوڑ دھوپ کرتا ہے، روڈ پر محنت کرنے والا، دھوپ میں کام کرنے والا، سو سو منزل کے اوپر جو ہے رہ کر کام کرنے والا، ہر آدمی اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر کام کرنے والا بھی روزی روٹی کی تلاش میں ہے، اس کو بھی کہا جا رہا ہے. وعن عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہوئے سنا کہ اللہ کے رسول نے فرمایا لو انکم تتوکلون علی اللہ حق توکلی، اگر تم اللہ پر جیسے بھروسہ کرنا ہے ویسے بھروسہ کرو گے، جیسے بھروسہ اللہ پر کرنا ہے، جیسے توکل اللہ پر کرنا ویسے کرو گے. تم جس کی فکر میں سرگردہ نظر آتے ہو نا، جس کی فکر میں دن رات سوچتے رہتے ہو نا، لرزقکم تم کو روزی سے نوازے گا، تم کو روزی عطا کرے گا. کیسے؟ کما یرزق الطیر، جیسے ہوا میں اڑنے والے پرندوں کو روزی عطا کرتا ہے. تغدو خماسا، اور یہ پرندہ صبح سویرے اپنے گھونسلے سے نکلتا تو خالی پیٹ نکلتا ہے، وہ تروح بتانا واپس لوٹ کر آتا تو پیٹ بھر کر لوٹ کر آتا ہے. کتنا بڑا مسئلہ زندگی کا حل، اللہ پر بھروسہ کرو گے تو زندگی کا جو بڑا ٹینشن ہے نا، وہ ٹینشن سے اللہ اس کو نجات دلاتا ہے، اس کو اسے نکال دیتا ہے. زندگی پر بہت بڑا افیکٹ ہے دوست اللہ پر بھروسہ کرنے کا، اتنا بڑا ٹینشن ختم ہو جائے گا انشاءاللہ. اچھا، اور پھر اس کے بعد انسان کو دنیا ملتی ہے، مال ملتا ہے، عہدہ ملتا ہے، منصب ملتا ہے، عزت ملتی ہے، بہت ساری چیز انسان کو مل جاتی ہے، لیکن ملنے کے بعد ایک عجیب قسم کی پھر وہ کشمکش میں رہتا ہے، کون میرے مال کو چھین لے گا، کون میرے عہدے کو چھین لے گا، کون میرے منصب کو چھین لے گا، کہاں میری جو ہے یہ کمائی، یہ میری دولت، یہ مال کس وقت کیا ہوگا نہیں پتا. آج کروڑوں پتی ہے تو کل وہ پھر روڈ پتی بن جاتا ہے، آج روڈ پر رہنے والا تو کل بلڈنگ میں آ جاتا ہے. زندگی بس چند لمحوں میں بدل سکتی ہے دوست، کون میرا دوست ہے آج انسان جو ہے ڈگمگا رہا ہے، کون میرا دشمن ہے نہیں پہچان پا رہا ہے. ایک عجیب سی ایک بے چینی کی کیفیت انسان زندگی بسر کر رہا ہے. اچھا، یہ اتنا ملنے کے بعد پھر بے چین، اتنی دولت ملنے کے بعد پھر بے چین، اتنا بڑا منصب ملا پھر بے چین، اس کا ڈر، اس کا ڈر، اس کا ڈر، نیچے والا ڈر، اوپر والا ڈر، بازو والا ڈر، سب کا ڈر انسان کو چھایا ہوا رہتا ہے. اچھا ڈر ہے نا، آؤ کیا ہوگا، اللہ پر بھروسہ کرو. وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، اگر تم اللہ پر بھروسہ کرو گے نا، وہ تمہارے لیے سب کی جانب سے کافی ہو جاتا ہے، وہ اپنی ذمہ داری کو اپنے اوپر لے لیتا ہے. وہ اگر ہمارے ساتھ ہے سارا مسئلہ حل، وہ ہمارے پیچھے ہے سارا مسئلہ حل، وہ ہمارے بیک بون ہے سارا مسئلہ حل، وہ ہمارے ساتھ ہے سارا مسئلہ حل. دنیا میں کوئی ساتھ دے یا نہ دے، بھروسہ اللہ پر کرو گے فحسبو، اللہ کافی ہو جاتا ہے، اللہ کافی ہو جاتا ہے. اچھا، پھر اس کے بعد اللہ کافی ہے ماشاءاللہ، اس کے بعد ہمیشہ ایک کھٹکا لگا ہوا رہتا ہے، انسان دنیاوی حساب سے محفوظ دکھتا رہتا ہے، دوست بھی نظر آتا ہے، دشمن بھی نظر آتا رہتا ہے،
لیکن ایک ایسا دشمن بھی ہے جو انسین ہے, نظر نہیں آتا ہے, اس کو روکا بھی نہیں جا سکتا ہے, اس کے لیے بندی نہیں کیا سکتا. دروازہ بند کرو تو بھی آ جاتا ہے, کھڑکیاں بند کرو تو بھی آ جاتا ہے, گھر میں رہو تو بھی آ جاتا ہے, مسجد میں رہو تو بھی ساتھ ساتھ میں آتا رہتا ہے, اکیلے میں ہو تو بھی آتا ہے, محفل میں رہو تو بھی آتا ہے. ہماری باڈی گارڈ اس کو روک نہیں سکتا ہے, کوئی نہیں روک سکتا ہے. دشمن ہمارے ساتھ رہتا ہے, اس دشمن سے سیف رکھنے کا طریقہ بھی اللہ پر بھروسہ کرنا ہے. اللہ فرماتا سورہ نحل آیت نمبر 99 میں اللہ فرماتا ہے انہو لیس لہ سلطان علی الذین آمنوا وعلی ربہم یتوکلون. ایک شیطان انسان کا سب سے بڑا دشمن ہے, اس کو بہت ساری طاقتیں دی گئی ہیں, لیکن اگر ایک بندہ اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اس بندے پر اس شیطان کا کچھ نہیں چل سکتا ہے, کچھ نہیں چل سکتا ہے. جو بندہ اللہ پر بھروسہ کر لے اس بندے پر شیطان کچھ نہیں کر سکتا, اس بندے کا شیطان کچھ بگاڑ نہیں سکتا. اکیلے میں ہو تو بگاڑ نہیں سکتا ہے, محفل میں ہو تو بگاڑ نہیں سکتا ہے, کبھی بھی بگاڑ نہیں سکتا شیطان اس بندے کا جو رب پر مکمل بھروسہ کرتا ہے. یہ ہماری زندگی پر بہت بڑا افیکٹ ہے. آج انسان گناہ کرتا ہے, کیوں کرتا ہے؟ شیطان کے بہکاوے میں آ کر کرتا ہے. چھپ کر کرتا ہے, کیوں؟ شیطان نے اس کو لگا رکھا ہے. لوگوں کی نگاہوں سے دور رہ کر کرتا ہے, کیوں؟ شیطان پیچھے لگا ہوا ہے. آج انسان گناہوں کے دفتر کو بند نہیں کر پا رہا, کیوں؟ شیطان ساتھ میں لگا ہوا ہے. اگر ہم تنہائی میں بھی گناہ سے پاک رہنا چاہتے تو بھروسہ اللہ پر کرو. اللہ پر بھروسہ کرو گے تو شیطان خود بخود دور ہوتا جائے گا, شیطان دور ہو جائے گا تو گناہوں سے محفوظ ہو جاؤ. پرابلم سالو, یہ زندگی کا سب سے بڑا ہمارا اچیومنٹ ہے, یہ ہمارا بڑا فائدہ ہے دوست. اور اللہ پر بھروسہ ہم کرتے ہیں, کیا ملنے والا ہے؟ سب سے بڑی دولت ملنے والی ہے, سب سے بڑی دولت ملنے والی ہے, سب سے بڑا سکون ملنے والا ہے, سب سے بڑا چین ملنے والا ہے, سب سے بڑا ریلیکس لائف, پیسفل لائف ملنے والی ہے. کیوں؟ اللہ فرماتا ہے سورہ آل عمران آیت نمبر 159 میں اللہ فرماتا ہے ان اللہ یحب المتوکلین. اللہ ان لوگوں سے بہت محبت کرتا ہے جو اللہ پر بھروسہ کرنے والے ہوتے ہیں. اللہ کی محبت اگر مل جائے تو مانگو تو بھی ملتا, نہ مانگو تو بھی ملتا. جس سے آپ محبت کرتے ہیں اس پر نچھاور ہو جاتے ہیں, اس کو خوب نوازتے رہتے ہیں, وہ مانگے تو بھی کھلاتے ہیں, نہ مانگے تو بھی کھلاتے ہیں, وہ کھلاؤ بولے تو بھی کھلاتے ہیں, نہ کھلاؤ بولے تو بھی کھلاتے ہیں, وہ کچھ بھی کرو آپ اس کے ساتھ نچھاور کر دیتے ہیں. اللہ اگر ہم سے محبت کرنے لگ جائے تو ہم جو مانگیں وہ بھی دے گا, جو نہ مانگیں وہ بھی دے گا, جب مانگے تب بھی دے گا, جب نہ مانگے تب بھی دے گا, جو حق جو ہمارے حق بہتر ہوگا برابر کرتا جائے گا. یہ کن لوگوں کے لیے؟ ان اللہ یحب المتوکلین, اللہ پر بھروسہ کرنے والوں سے اللہ محبت کا دعویٰ کر رہا ہے. اچھا, اور ایمان ہمارا کیسے؟ صبح میں کچھ رہتا ہے, شام میں کچھ رہتا ہے, جمعہ میں آتے ہیں تو کچھ ہوتا ہے, باہر نکل کر جاتے ہیں تو کچھ ہوتا ہے, فجر کی نماز میں حاضر ہوئے زبردست تلاوت ہو رہی تھی, عجیب سا ایمان ہو جاتا ہے, بیان کبھی کسی جلسے میں اچھا ہو رہا تو عجیب ایمان ہو جاتا ہے, گھر میں جائیں تو کچھ عجیب ایمان ہو جاتا ہے, گھر میں رہے تو کچھ اور, بازار میں کچھ اور, مسجد میں کچھ اور, محفل میں کچھ اور, جلسے میں کچھ اور, دوستوں کے ساتھ کچھ اور, ہر جگہ ایمان بدلتے رہتا ہے, گھٹتا بڑھتا گھٹتا بڑھتا, یہ اس کی جو ہے چال ہے. ہاں, لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ بڑھتا رہے بڑھتا رہے بڑھتا رہے بڑھتا رہے تو اللہ فرماتا ہے وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. قرآن کی تلاوت کرنے والے, رب پر بھروسہ کرنے والے, ایمان بڑھتے رہتا ہے, بڑھتے رہتا ہے, بڑھتے رہتا ہے, ہمیشہ بڑھتے رہتا ہے. اللہ قرآن کی تلاوت کرنے والے اور رب پر بھروسہ کرنے والے, ان دو لوگوں کے ایمان کو بڑھایا جاتا ہے, بڑھایا جاتا ہے, بڑھایا جاتا ہے. جو آج ڈھلمل ہے نا, وہ ڈھلمل کی کیفیت ختم ہو جاتی ہے انشاءاللہ, بے یقینی کیفیت ختم ہو جاتی ہے انشاءاللہ. یہ فائدہ ہے توکل کا. اور اپنے مسائل کو نمٹانے کے لیے, اپنے مسائل کو نمٹانے کے لیے عام طور پر ہم وکیلوں کا سہارا لیتے ہیں نا بھائی, کیس ہے تو وکیل کا سہارا,
کچھ بھی گھر کام ہے تو کانٹریکٹر کا سوار سارا ہوتا ہے نا بھائی, گھر بنانا ہے, ارے یارو یہ گھر بنانا میرے بس کی بات نہیں, کانٹریکٹر جو ہے وہ دے دو. وہ کانٹریکٹ کیا ہے, وکیل ہے, ذمہ دار. کیس لڑتا ہے تو اس کو وہ بھی کانٹریکٹر ہے, کیس جو لڑ رہا ہمارا وہ بھی کانٹریکٹر ہے, لیکن اس کو ورڈ وکیل جو ہے حقیقت میں وہی ورڈ صحیح ہے, وکیل. ہمارا گھر کا کانٹریکٹر وہ بھی وکیل, جس کو ہم ذمہ داری دیتے ہیں وہ وکیل. میرا بچے کو اگر میرے ایک آٹو والا گھر سے آٹو میں لے کر جا رہا ہے تو آٹو والا وکیل ذمہ دار, بچے کو لے کر جاتا ہے, لے کر آتا ہے, چھوڑتا ہے, لے آتا ہے, سب کچھ, یعنی وکیل. تو اللہ کہہ رہا ہے وتوکل علی اللہ وکفا باللہ وکیلا, تم اللہ پر بھروسہ کرو گے نا اللہ سارے مسائل کو حل کرنے کی ذمہ داری وہ اپنے اوپر لیتا ہے, کیس لڑنے کی ذمہ داری جیسے وکیل لیتا ہے سارے مسائل وہ خود حل کر لیتا رہتا ہے. جس کچھ کوشچن کرتا ہے, لڑنا, کیا سوال کرنا, کیا جواب دینا, کیسے جو ہے ڈیٹ کرنا, فلاں فلاں فلاں, سارے سر کے درد وہ اپنے سر لیتا ہے. ویسے یہاں پر اللہ کہہ رہا ہے وتوکل علی اللہ, اللہ پر بھروسہ کرو, وکفا باللہ وکیلا, اللہ ایسا وکیل ہے, ایسا قابل بھروسہ ہے جو تمہارے بھروسے کو توڑنے والا نہیں, بھروسے کو توڑنے والا نہیں. بھائی میں اللہ پر بھروسہ کراتا لیکن اللہ جو ہے بھروسے کو توڑ دیا, نہیں یار ایسا نہیں ہو سکتا ہے. اللہ بھروسے کو توڑنے والا نہیں, کسی کو مایوس کرنے والا نہیں. اچھا موسیٰ صاحب اس معاملے میں اللہ پر بھروسہ کیا تھا جاب مل جائے گا, جاب نہیں ملا پھر اللہ پر بھروسے کا کیا فائدہ ہوا؟ نہیں یار یہ جاب اللہ تم کو اس لیے نہیں دلایا کہ وہ جاب ہی تمہارا خیر نہیں تھا, اس جاب میں تمہارے لیے بھلائی نہیں تھی اس لیے جاب نہیں دلایا. تم کیا سمجھتے ہو کہ بھائی میں بھروسہ کیا اللہ کے بارے میں اس جاب کے تعلق سے, اس کام کے تعلق سے, اس کام میں اب میرا اللہ پورا نہیں کیا میں کیسے بھروسہ کروں؟ نہیں, اللہ کو معلوم تھا کہ یہ کام, یہ جاب, یہ مسئلہ تمہارے کو صحیح نہیں تھا, نہیں کرا. اس سے بیٹر جو مسئلہ ہوتا وہ کرنے والا ہے جس کو تم نہیں جانتے ہو, جس کو تم نہیں جانتے ہو. وکفا باللہ وکیلا, اللہ ہمارا وکیل ہے, ہمارا ذمہ دار ہے, مسائل کو حل کرنے والا ہے اور پھر قابل بھروسہ ہے. اچھا اور اللہ پر بھروسہ کرنا ہے نا, یہ سارے کے سارے انبیاء کرام کا عمل یہ رہا ہے. انبیاء کرام کا کہتے ہیں ربنا علیک توکلنا, انبیاء اللہ سے کہتے ہیں ربنا پردگار علیک توکلنا, ہم نے تجھ پر بھروسہ کر رکھا ہے, علیک توکلنا, ہم نے بس تم پر بھروسہ کر رکھا ہے, وَإِلَيْكَ أَنَبْنَا, اپنے ساری دکھڑے تجھ کو سناتے ہیں پروردگارا, کیا درد ہے دل میں بس تجھ کو سناتے ہیں, کیا مسئلہ ہے گھر کا تجھ کو سناتے ہیں, کس کا مسئلہ ہے, بیوی کا مسئلہ تجھ کو سناتے ہیں, جو ہے ماں کا مسئلہ تجھ کو سناتے ہیں, بیٹی کا مسئلہ تجھ کو سناتے ہیں, قرضے کا مسئلہ تجھ کو سناتے ہیں, پڑوسی کا مسئلہ تجھ کو سناتے ہیں, دکھ آنے والے سارے, درد آنے والے سارے رب تیرے سامنے ہم ذکر کرتے ہیں, وَإِلَيْكَ أَنَبْنَا, ہم سب کو تجھ سے رجوع کرتے ہیں, تیرے پاس دکھڑا سناتے رہتے ہیں, وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ, یہ سب کیوں پروردگارا لوٹ کر تیرے پاس آنا ہے. انبیاء اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں, پھر اللہ کہتا قل هو الرحمن, آپ کہہ دینا وہ رحمان ہے, آمنا بھی اس پر ہم نے بھروسہ کر رکھا ہے, وعلیک توکلنا, اس پر ایمان لے کر آئے اسی پر ہمارا پورا کا پورا بھروسہ ہے. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کو ذرا دیکھو آپ, ابتدا اللہ پر بھروسہ, انتہا اللہ پر بھروسہ. گھر سے نکلتا ہے بندہ, سٹارٹ ہو رہی لائف, بندہ گھر سے نکلتا ہے نا لائف سٹارٹ ہو رہی ہے, کام سٹارٹ ہو رہا ہے, بسم اللہ توکلت علی اللہ پڑھ کر باہر نکلتا ہے, اللہ پر بھروسہ کرنے کا اعلان کر کے بندہ گھر سے نکلتا ہے, واپس لوٹ کر آتا ہے, سارے کام نمٹا دیتا ہے, سونا چاہتا ہے تو بھی کہتا ہے اللہم لک اسلمت, اللہ میں تیرے حوالے کر دیتا ہوں سارے کے سارے معاملات کو, وَبِكَ آمَنْتُ, تجھ پر ایمان لے کر آتا ہوں, وَعَلَيْكَ تَوَكَّلْتُ, تجھ پر بھروسہ کرتا ہوں. سٹارٹنگ اللہ پر بھروسہ, اینڈنگ اللہ پر بھروسہ. عجیب عمل اللہ کے رسول نے بتا رکھا ہے, ایک مومن کی زندگی میں اللہ پر بھروسہ بہت زیادہ تبدیلی پیدا کرنے والا ہے. اور اچھا یہ اللہ پر بھروسہ عجیب ہے یار, کہ تم بھروسہ اتنا زیادہ کرو گے نا
تو جنت میں بھی بلا حساب کتاب کے چلے جاؤ گے. اللہ کے رسول نے کہا 70,000 ایسے لوگ ہیں جو بلا حساب کتاب کے جنت میں جانے والے ہیں. 70,000 لوگ ہیں بلا حساب کتاب کی جنت میں جانے والے ہیں. صحابہ کرام پوچھا اللہ کے رسول کون لوگ ہیں 70,000 کی تعداد میں بلا حساب کتاب کے جنت میں جانے والے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہم الذین لا یرقون, وہ لوگ ہیں جو علاج نہیں کراتے ہیں, ولا یسترقون علاج کرنا پسند میں نہیں کرتے ہیں, ولا یتطیرون اور وہ کسی سے بدگمانی بھی نہیں کرتے ہیں, وعلی ربہم یتوکلون وہ رب پر مکمل بھروسہ کرتے ہیں. بخار آ جاتا ہے. ایمان دیکھو آپ, بس اللہ لایا وہ دور کرنے والا ہے, یہ اعلیٰ درجے کا توکل ہے. اسلام علاج کرنے سے نہیں روکتا, تداووا یا عباد اللہ, اللہ کے بندو علاج کراؤ علاج کراؤ آرڈر بھی دیا جاتا ہے, لیکن ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہتا ہے اگر کوئی اللہ پر بھروسہ کر کے ٹریٹمنٹ نہیں کرتا ہے چھوڑ دیتا ہے, بھروسہ کر کے چھوڑ دیتا ہے, اگر مر جاتا ہے تو بلا حساب کتاب کی جنت میں جاتا ہے. عکاشہ رضی اللہ تعالیٰ نے سنا اللہ کے رسول میرے حق میں دعا کرے کہ میں ان لوگوں میں ہو جاؤں. کیا خواہش صحابہ کرام کی, بلا حساب کتاب کے جانے والے لوگوں میرا شمار ہو جائے, دعا کرو اللہ کے رسول. اللہ کا رسول دعا کر دیا انت منہم, تم ان لوگوں میں سے ہو جاؤ. اور ایک صحابی اٹھے, اے اللہ کے رسول میرے بھی حق میں دعا کیجئے نا کہ میں بھی ان لوگوں میں سے ہو جاؤں. کہا سبق کا عکاشہ, نہیں عکاشہ آگے بڑھ گئے تم سے. تو اللہ پر بھروسہ ایسا ہے جو بلا حساب کتاب کی جنت میں لے کر جانے کو وعدہ کرتا ہے. بھروسے کے سلسلے میں لوگ تین ٹائپ کے ہمارے پاس ہیں. کچھ لوگ مکمل اسباب پر بھروسہ کرتے ہیں, ہاں پیسہ ہے مال ہے اب کون کیا کر سکتا, اپنے ٹوٹلی سورس پر بھروسہ, غلط. مین پاور پر بھروسہ, ٹوٹلی غلط. نوکر ہیں خادم ہیں مال ہے دولت ہے پیسہ ہے عہدہ ہے اور کیا چاہیے بس سب ضرورت تمہاری, نہیں غلط. اور کوئی بھائی نہ مال چاہیے نہ دولت چاہیے نہ وہ کچھ نہیں بس اللہ پر بھروسہ, یہ بھی غلط. ٹوٹلی سورس کا انکار کر دینا یہ بھی غلط, ٹوٹلی بھروسہ سورس پر کرنا یہ بھی غلط. بیچ کی راہ, بیچ کی راہ. صحابی آئے اللہ کے رسول کے پاس ملاقات کرنے آئے تھے, ملاقات اونٹ سے اونٹ پر سے آئے اترے اور نبی کے پاس آئے, ملاقات کر رہے ہیں. اللہ کے رسول نے پوچھا بھی اونٹ کیا ہوا, اونٹ کہاں چھوڑ کر آئے؟ انہوں نے کہا اللہ کے رسول اونٹ جو ہے چھوڑ کر آ گیا, اللہ پر بھروسہ ہے وہ کہاں جائے گا, اللہ پر بھروسہ ہے. اللہ کے رسول اعقلھا وتوکل علی اللہ, پہلے جاؤ اونٹ کو باندھو, باندھ کر پھر واپس لوٹ کراؤ, اللہ پر بھروسہ کرو, سورس کو یوز کرو پھر بھروسہ کرو, دوا کرتے رہو پھر اللہ پر بھی بھروسہ کرو. جسٹ ٹیبلٹ کھا لیا اب ختم ہو جائے گا سب ہو جائے گا, نہیں, ٹیبلٹ کھا کے بھروسہ کرنا ہے اللہ شفا دے گا انشاءاللہ. تو سورس بھی چاہیے اللہ پر بھروسہ بھی چاہیے, یہ دونوں کے دونوں ہوں تو پھر انشاءاللہ کامیاب ہو جاتا ہے بندہ. اور پھر اب ذرا دیکھو آپ حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو عیسیٰ علیہ السلام عطا کیا, بنا باپ کی جو ہے عطا کر رہا ہے. وہ بچپن میں تھی حضرت زکریا علیہ السلام کی جو ہے پرورش میں, گھر میں رہتی ہیں, اللہ تعالیٰ جنت سے کھانے بھیج رہا ہے. زکریا علیہ السلام گھر میں داخل, کلما دخل علی زکریا المحراب, جب جب زکریا علیہ السلام گھر میں جا رہے ہیں کمرے میں جا رہے ہیں عجیب قسم کے وہاں پر پھل نظر آتے ہیں. قال انا لکی ہذا, ارے یہ پھل تو میں نہیں لایا, یہ کہاں سے مل گئے تم کو؟ ذمہ دار تھے کفیل تھے وہی لانے والے لے جانے والے, پوچھ رہے یہ پھل میں نہیں لائے یہ کہاں سے آئے؟ قولت ہو من عند اللہ, یہ اللہ کی جانب سے آئے. جس مریم کو اللہ تبارک و تعالی بچپن میں گھر میں بٹھا کر بنا محنت کے کھانا کھلاتا تھا, وہی مریم جب جو ہے وہ حاملہ ہو جاتی ہیں اور جو ہے ولادت کا ٹائم قریب آ جاتا ہے, اس مریم سے اللہ کہتا ہے حزی الیک بجذع النخلہ, تم یہ کھجور کے جھاڑ کو ہلاؤ تو اوپر سے کھجور گریں گے, کھجور کھانا پانی پی کے رہ جانا. کیا اللہ چاہے تو ہوا نہیں چلا سکتا تھا؟ چلا سکتا تھا. اللہ چاہے تو کھجور گرا سکتا تھا؟ نہیں, سورس یوز کرو, جھاڑ ہلاؤ کھجور گریں گے, کھجور کھاؤ پانی پیو پھر تم رہو.
تو سورس کو بھی یوز کرنا ہے. بنا سورس کے صرف بھروسہ, آدمی بھروسے کو غلط معنی میں سمجھ رہا ہے. توکل کا یہ معنی نہیں بیٹھ جاؤ پھر امید کر کے رہو, یہ توکل معنی نہیں, نکل جاؤ پھر اللہ سے امید رکھو پھر بھروسہ کرو. تو یہ اصل بھروسے کا معنی ہے. بھروسے کو رکاوٹ عام طور پر اللہ سے جو ناواقف ہوتا ہے وہ بھروسے میں فیل ہو جاتا ہے, اور جو اپنے آپ پر اوور کانفیڈنس کرتا ہے وہ بھروسے میں فیل ہو جاتا ہے. اور جو ہے ایک آدمی جو ہے کسی انسان پر مکمل بھروسہ کر لیتا ہے, اللہ پر کوئی بھروسہ نہیں تو بھی فیل ہو جاتا ہے. دنیا کی محبت بڑھ جاتی ہے تو بھروسے میں کمی آ جاتی ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ باری تعالیٰ تو ہم تمام کو تجھ پر بھروسہ کرنے دوتا فرما, تیری ذات پر بھروسہ کرنے دوتا فرما. جیسے بھروسہ کرنے کا حق ہے ویسے بھروسہ کرنے والا بنا. باری تعالیٰ مسائل کو حل فرما, قرض والوں کے قرض کو ہم جو حل فرما, جو بیمار ہیں شفا کامل عطا فرما, شفا عاجل عطا فرما, جو دوا خانے میں ہیں باری تعالیٰ ان کو جلد سے جلد گھر آنے کی توفیق عطا فرما, جو مختلف پریشانیوں میں گھرے ہوئے ہیں ان کے پریشانی کو دور فرما, جن کی بچیاں بیٹھے ہیں باری تعالیٰ ان کے اپنے اپنے گھروں کو بھیج دے. باری تعالیٰ ان کو خوشیاں عطا فرما, محبت والے زندگی عطا فرما, چین والے زندگی عطا فرما. جو جو پریشان ہیں جیسے سے پریشان ہیں ان کے پریشانی صرف تو جانتا ہے, تو حل فرما. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.